नंबर 30, मस्जिद अक्सा को जब 1387 हिजरी बामुताबिक 1967 ईस्वी में यहूदियों ने हथियाया तो उन्होंने सबसे पहले दीवार बराक पर कब्जा जमाया और वहाँ का नक्शो निगार तब्दील कर दिया और वहाँ के रहने वाले सब मुसलमानों को वहाँ से भगा दिया गया। दीवार बराक और इसके आसपास मुसलमानों की जो यादगार चीज़ें उन्होंने ख़त्म की, उसमें 4 जामियात, एक मदरसा अफजलिया था और भी मुतअद्दिद इस्लामी औकाफ थे। और इस सब का मकसद ये था कि यहाँ मौजूद तमाम इस्लामी औकाफ और यादगारों का नामो निशान मिटा दिया जाए और फिर इस पर अपने हक का झूठा दावा खड़ा किया जाए। नंबर 31, मस्जिद अक्सा के बारे में एक अहम और दिल और इसकी जगह अपना मज़ऊमा हैकल बनाने के लिए कई मंसूबे बना रखे हैं। ये वो बात है कि जिस पर इस वक्त के तकरीबन सभी यहूदी और उनकी सभी सियासी जमातें और उनके सभी सरपरस्त मुत्तफिक हैं। नंबर 32, दोस्तों, मस्जिद अक्सा को गिराने के लिए यहूदी काबिज़ीन वक्तन फ़ौक्तन मुख्तलिफ छोटे बड़े हरबे इख्तियार करते रहते हैं। हत्ता कि इसी की पेशबंदी के लिए अब तक वो फ़लस्तीन और ख़ासकर बैतुल मुक़द्दस और मस्जिद अक्सा के आसपास में कई सड़कों और ग्राउंड्स वगैरह के इस्लामी शनाख्त वाले नाम भी तब्दील कर चुके हैं। चुनांचे जिस जगह मस्जिद अक्सा कायम है, इस जगह का नाम उन्होंने जबले हैकल यानी हैकल का पहाड़ रख दिया है, जबकि इससे पहले ये पहाड़ जानी पहचानी जाती रही है। ये सब इसलिए है ताकि इस मुबारक मस्जिद से हर किस्म की इस्लामी शनाख्त ख़त्म की जाए, लेकिन उनकी ये मज़मूम काविशें बिलाखिर नाकाम होंगी इंशाअल्लाह। नंबर 33, मस्जिद अक्सा के बारे में यहूदियों का गुमान ये है कि ये मस्जिद उनकी मज़ऊमा इबादत का हैकल की जगह पर बनाई गई है। इसी बुनियाद पर अपने हक की वापसी के लिए दुनिया में ढंढोरा पीटते और अपनी मदद के लिए पुकारते हैं। इस मकसद के लिए वो ना तो तारीखी हक़ाइक़ को जुटलाने से गुरेज करते हैं और ना ही तौरात जैसी मुक़द्दस किताब में तारीफ़ करने से कतराते हैं। और जो कौम अपने मज़मूम मकासद के लिए आसमानी किताब को बदलने और उसमें तारीफ़ करने से ना कतराती हो, इससे भला दीगर हक़ाइक़ में सच की क्या तवक्को रखना। नंबर 34, दोस्तों, याद रहे कि मस्जिद अक्सा यहूदियों का इबादत खाना नहीं है, बल्कि ये शुरू से ही उम्मत मुसलमा की मस्जिद रही है। हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस मस्जिद की जो तामीर कराई थी वो यहूद के मज़ऊमा हैकल की तामीर नहीं थी, बल्कि यह खुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से भी पहले से मौजूद मस्जिद की तजदीद और तामीर नौ थी, क्योंकि यह मस्जिद ज़मीन पर बनने वाली दूसरी मस्जिद है। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस मस्जिद की जो भी तामीर की वो दर हकीकत नई तामीर नहीं थी, बल्कि तजदीद थी। जिस तरह के उम्मत मुसलमा मोहम्मदिया ने हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में इसको फ़तह करने के बाद उसकी तजदीद और तामीर नौ की। नंबर 35, दोस्तों, याद रखें मस्जिद अक्सा इंशाअल्लाह ज़रूर बिल ज़रूर उम्मत मुसलमा के पास दोबारा लौट कर आएगी और इस पर काबिज़ यहूदियों से कताल भी होगा और मुसलमान मुजाहिदीन यहूदियों के सरदार दज्जाल और ख़ुद यहूदियों का काम तमाम करेंगे और फिर ये वो वक्त होगा कि पूरी इंसानियत यहूदियों के शर व फसाद से निजात पाएगी। जैसा कि सही मुस्लिम में सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत तब तक कायम नहीं होगी जब तक कि मुसलमान यहूदियों से कताल ना कर लें। चुनांचे मुसलमान यहूदियों से कताल करेंगे, यहाँ तक कि यहूदी दरख्त और पत्थर के पीछे जा छुपेंगे, मगर उन्हें वहाँ भी पनाह नहीं मिलेगी, बल्कि दरख्त या पत्थर बोल उठेंगे कि ए मुस्लिम, ए अल्लाह के बंदे, ये यहूदी मेरे पीछे छुपा है, आओ और इसे मार डालो। सिवाय गरकत दरख्त के कि वो नहीं बोलेगा, क्योंकि वो यहूदियों का दरख्त है। नंबर 36, दोस्तों, मस्जिद अक्सा की शान और इज़्ज़त की तकमील और उरूज किसी और तरह मुमकिन ही नहीं, बल्कि उसे ये सब कुछ इसी दीन इस्लाम और इस्लाम के मानने वालों के ज़रिए ही मिलेगा, जो अल्लाह ताला की तौहीद का सही इकरार करते हैं, अल्लाह ताला के फ़राइज़ को बजा लाते हैं और अल्लाह ताला की नाफरमानियों से बचते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुबारक सरजमीन को इस्लाम के साथ जोड़ा है और इसकी असल और पहचान है, और इसी के साथ अल्लाह ताला की मदद और नुसरत का वादा जुड़ा हुआ है। सूरह नूर में अल्लाह ताला का इरशाद है, अल्लाह ने उन लोगों से वादा किया है जो तुम में से ईमान लाए और नेक अमल किए कि उन्हें ज़रूर मुल्क की हुकूमत अता करेगा जैसा कि उनसे पहले को अता की थी, और उनके लिए डिज़दीन देगा और अलबत्ता उनके खौफ को अमन से बदल देगा, बशर्त ये कि मेरी इबादत करते रहें और मेरे साथ किसी को शरीक न करें, और जो उसके बाद नाशुक्री करे वही फासिक होंगे। नंबर 37, मस्जिद अक्सा और मसला फ़लस्तीन फ़कत अहले फ़लस्तीन का मसला नहीं है, बल्कि ये एक इस्लामी मसला और इस्लामी कज़िया है, और जब से इसकी चाबियाँ हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सुपुर्द की गईं, तब से दुनिया के तमाम मुसलमानों के जिन्होंने सलीबी यलगार के वक्त अपने जानो माल की कुर्बानी देकर इसकी हिफाजत भी की और इसको आज़ाद भी कराया। चुनांचे एक इस्लामी औकाफ का हिस्सा है और मुसलमानों के सुपुर्द की गई अमानत है। नंबर 38, नाज़रीन, याद रखें मस्जिद अक्सा मुसलमानों की ही है, चाहे इस पर अग़यार का कब्ज़ा थोड़े वक्त के लिए रहे या ज़्यादा वक्त के लिए।
انجام کار یہ حق متقین و مسلمین کا ہی ہے، اور اگرچہ آج اس پر یہودی قابض ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کے حکم سے بہرحال یہ اہل اسلام اور اہل ایمان کے پاس ہی لوٹ کر آئے گی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ سرزمین اس امت کا حق بنائی ہے، جو سب سے مقدس دین اور اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے مقبول دین ہے، اور یہ امت محمدیہ ہی ہے جسے نبی آخر الزماں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت یہ نعمت نصیب ہوئی ہے۔ رومیوں اور صلیبیوں کی یلغار اور مسجد اقصیٰ کی بے حرمتی کے وقت یہ مسلمان ہی تھے جنہوں نے اس کے لیے اپنے جان و مال کو فدا کیا۔ اگر یہ یہودیوں کا حق ہے تو پھر تاریخ کے ہر مشکل دور میں یہ یہودی کہاں غائب ہو جاتے ہیں؟ اور ایسا کیوں ہوا کہ ہر مشکل وقت میں امت مسلمہ نے ہی اس مقدس مقام کی پہرے داری کی اور اس کے آداب و حرمات کو ملحوظ رکھا؟ نمبر 39۔ دوستو، مسجد اقصیٰ اہل اسلام کی ہے، اس پر تاریخ بھی گواہ ہے اور زمینی و آسمانی حقائق بھی۔ یہ سرزمین اسلامی امانت ہے اور کسی بھی صورت یہ جائز نہیں ہے کہ یہ مقدس سرزمین اس بدبخت قوم کے حوالے کر دی جائے جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے قاتل ہیں۔ اس لیے مسلمانوں کا یہ عہد ہے کہ اس کے ایک چپے سے بھی اپنے سے دستبرداری نہیں کی جائے گی، اور نہ ہی کوئی ایسا عہد و پیمان قبول کیا جائے گا کہ یہودی اس مقدس سرزمین کے رئیس اور اہل اسلام کے سردار قرار پائیں۔ نمبر 40۔ مسجد اقصیٰ مسلمانوں کی دینی و مذہبی میراث ہے، اس لیے اس کی امامت بھی مسلمانوں کے ہاتھ میں ہونی چاہیے۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ترغیبات بھی اس پر موجود ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کے دلوں میں اس کی محبت پیوست کی اور انہیں بیت المقدس فتح ہونے کی بشارت بھی عنایت فرمائی۔ یہ سب کچھ اسی حقیقت کا اظہار ہے کہ یہ مسجد اور یہ مبارک سرزمین مسلمانوں کی دینی و مذہبی میراث ہے۔ اس لیے مسجد اقصیٰ اور بیت المقدس کی محبت کے چراغ ہمیشہ اہل اسلام کے دلوں میں روشن رہیں گے۔ یہی ہمارا عقیدہ ہے، اور دشمن کبھی مسلمانوں کے دلوں سے اس کی محبت ختم نہیں کر سکتے، اور انشاءاللہ قیامت تک یہ محبت باقی رہے گی، کیونکہ یہ سرزمین مسلمانوں کا ایک اہم ٹھکانہ اور طائفہ منصورہ کا مرکز ہے، اور دنیا ماضی میں بھی اس کے مناظر دیکھ چکی ہے، اور مستقبل میں بھی یہ حقیقت پوری ہو کر رہے گی، اور دنیا اس کا مشاہدہ کر کے رہے گی انشاءاللہ۔ دوستو، یہ تھے 40 حقائق مسجد اقصیٰ کے بارے میں، جن میں مسجد اقصیٰ سے جڑی اہم معلومات آپ نے ملاحظہ کی۔ یہ معلومات ایسی ہیں کہ جس سے ہر مسلمان کو واقف ہونا چاہیے، اس لیے ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ دوستو، یاد رکھیں، مسجد اقصیٰ کے ساتھ مسلمانوں کا جو قلبی تعلق اور محبت ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ فلسطینی مسلمان جو بیت المقدس کے تحفظ کے لیے عظیم قربانیاں پیش کر رہے ہیں، وہ گویا پوری امت کا فرض کفایہ ادا کر رہے ہیں۔ اسی لیے امت مسلمہ میں مجموعی طور پر ان کے بارے میں جو ہمدردی پائی جاتی ہے وہ ایمانی اخوت کا مظاہرہ ہے۔ دوستو، اس مبارک مسجد کے ساتھ مسلمانوں کی وابستگی کا تقاضا یہ ہے کہ اس مسجد کے حوالے سے مکمل معلومات ہمارے ذہنوں میں محفوظ ہوں، اور اس مسجد کے حوالے سے ہم نے 40 حقائق آپ کے گوش گزار کیے ہیں۔ آپ کو مسجد اقصیٰ کی عمارت کے حوالے سے بھی مزید تفصیلات بتائیں گے۔ دوستو، احادیث طیبہ سے معلوم ہوتا ہے کہ روئے زمین پر بننے والی مساجد میں سے دوسری یہی مسجد اقصیٰ ہے، اور اولیت کا شرف مسجد حرام کو حاصل ہے۔ ان دونوں مسجدوں کی تعمیر کے درمیان 40 سال کا فاصلہ ہے۔ البتہ یہ سوال کہ اس مسجد کا سب سے پہلا بانی کون ہے، اس بارے میں کوئی بھی صریح اور صحیح دلیل موجود نہیں ہے۔ البتہ جو چیز بلا اختلاف ثابت ہے وہ یہ ہے کہ مسجد انبیاء کرام کے ہاتھوں مختلف زمانوں میں تعمیر ہوتی رہی ہے اور ان کی عبادت گاہ کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے۔ بات کی جائے اس مسجد کے حدود اربع کی تو عام طور سے مسجد اقصیٰ کے تعارف کے سلسلے میں جو قبا والی تصویر دکھائی جاتی ہے تو اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید بس یہی جگہ مسجد اقصیٰ ہے، حالانکہ جس 4 دیواری میں یہ قبۃ الصخرہ واقع ہے، اس 4 دیواری کے مکمل احاطے کا نام مسجد اقصیٰ ہے، جس میں وہاں موجود دروازے، صحن، جامع قبلہ، قبۃ الصخرہ، مصلی مروانی، متعدد قبے اور پانی کے حوض وغیرہ شامل ہیں۔ اسی طرح مسجد کی فضیل پر اذان کہنے کی جگہیں بھی اسی میں شامل ہیں۔ اس پورے احاطے میں صرف قبۃ الصخرہ اور مصلی قبلی چھت دار ہیں، جبکہ باقی تمام احاطے چھت کے بغیر ہیں۔ اس پورے احاطے کی وسعت 144,000 مربع میٹر ہے۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ مصلی قبلی کو ہی عام طور پر مسجد اقصیٰ کہا جاتا ہے۔ یہ عمارت اس 4 دیواری کے بالکل مین گیٹ کے پاس بنی ہوئی ہے۔ اسی عمارت میں 5 نمازیں اور جمعے کی جماعت کرائی جاتی ہے۔ اس مسجد کی تعمیر خلیفہ عبد الملک بن مروان نے شروع کرائی تھی، اور اس کی تکمیل خلیفہ ولید بن عبد الملک کے دور میں 70 ہجری میں ہوئی۔ اس کا اندرونی احاطہ 80 میٹر اور چوڑائی 55 میٹر ہے۔ اس کے کل 11 دروازے ہیں۔ دوستو، جہاں تک بات ہے قبۃ الصخرہ کی، تو مسجد اقصیٰ کی تصاویر میں عمومی طور پر یہی قبہ دکھایا جاتا ہے، جیسا کہ پہلے بتایا ہے کہ یہ بھی مسجد اقصیٰ ہی کے احاطے میں داخل ہے۔ اسے خلیفہ عبد الملک بن مروان نے نئے سرے سے تعمیر کرایا تھا، اور اپنی ساخت کے لحاظ سے مسلم ماہرین فن کا عظیم شاہکار تسلیم کیا جاتا ہے۔
सखरा अरबी में चट्टान को कहते हैं जो बुलंद सी जगह होती है। चुनांचे इसी बुलंद सी जगह पर मस्जिद अक्सा को नुमायां करने के लिए यहाँ ये कुब्बा बनाया गया था। याद रहे कि मस्जिद अक्सा एक लंबी चारदीवारी यानी फसील के दरमियान वाक़ है। पुराने दस्तूर के मुताबिक इस फसील में मुतअद्दिद दरवाजे रखे गए हैं। ये दरवाजे शुमाली और जनूबी अतराफ में बनाए गए हैं और इन दरवाज़ों की कुल तादाद 14 है। इनमें 4 दरवाजे फिल वक्त बिल्कुल बंद हैं और जो दरवाजे मस्जिद के बिल्कुल करीब वाक़ हैं उस पर भी इसराइली फ़ौजियों ने कब्ज़ा कर रखा है। जो दरवाजे खुले हुए हैं उनके नाम ये हैं बाबुल असबात, बाबुल हित्ता, बाबुल अतम, बाबुल ग़वामा, बाबुल मुताहरा, बाबुल क़तानीन, बाबुल सिलसिला, बाबुल मुग़ारबा, बाबुल हदीद, बाबुल नाज़र माज़न यानी अज़ान की जगह। दोस्तों, पुराने वक्तों का दस्तूर ये था कि अज़ान कहने की जगह या तो मीनार में रखी जाती थी या फिर मस्जिद की फसील पर कोई बुलंद जगह मुंतखब कर ली जाती थी ताकि अज़ान की आवाज़ दूर दूर तक जा सके। चुनांचे इसी तर्ज पर मस्जिद अक्सा के इर्द गिर्द भी जो फसील है उस पर 4 जगह अज़ान के लिए बनाई गई हैं। इनके नाम हैं महज़तुन फ़खरिया, ये जगह मस्जिद अक्सा के जनूब मगरब में वाक़ है। महज़तुन बाब ग़वाना, शुमाल मगरब कोने में ये जगह बनाई गई है और अज़ान की तमाम जगहों में से यही जगह सबसे ज़्यादा बुलंद और मजबूत इमारत वाली है। महज़तुन बाब सिलसिला मस्जिद अक्सा की मगरबी जानिब में वाक़ है और इसे मनारा अल हुक्म भी कहा जाता है। महज़तुन बाबुल असबात, अज़ान की ये जगह मस्जिद अक्सा के शुमाली जानिब में वाक़ है और ख़ूबसूरती में ये जगह सबसे फ़ाइक है। दोस्तों, अब बात करते हैं मुसल्ला मरवानी की। मुसल्ला अरबी ज़ुबान में नमाज की जगह को कहते हैं। ये जगह मस्जिद अक्सा के जनूब मशरिक जानिब में वाक़ है और इसके भी मुतअद्दिद दरवाजे हैं। 2 दरवाजे जनूबी सिमत में और 5 दरवाजे शुमाली जानिब में बनाए गए हैं। अब्दुल मलिक बिन मरवान के ज़माने में ये जगह एक मदरसे के तौर पर मुख्तस की गई थी और इसी मुनासबत से इसका नाम मुसल्ला मरवानी मशहूर हो गया। इसराइली जाहिरियत के बाद से ये जगह काफ़ी अरसे तक नमाजियों के लिए बंद रही, लेकिन 1996 में मुसलमानों की जिद्दोजहद के नतीजे में इसे नमाजियों के लिए खोल दिया गया था। दोस्तों, आपको बताते चलें कि मस्जिद अक्सा में वज़ू के लिए हौज़ बनाया गया है। हौज़ के इर्द गिर्द पत्थर की कुर्सियाँ बनाई गई हैं ताकि उन पर बैठकर वज़ू किया जा सके। यह हौज़ सुल्तान अबू बकर बिन अयूब ने 1193 ईस्वी में बनवाया था। बात की जाए दीवार बुराक की तो यह दीवार मस्जिद की जनूब मगरबी दीवार का हिस्सा है जिसकी लंबाई 50 मीटर और बुलंदी 20 मीटर है। ये दीवार भी मस्जिद अक्सा का हिस्सा है। यहूदी इसे दीवार गिरिया के नाम से पुकारते हैं और उनका गुमान ये है कि ये दीवार गिरिया उनके मज़ऊमा हैकल का बचा हुआ हिस्सा है। इसकी तफसील हम आपको पहले बता चुके हैं। दोस्तों, आपको बताते चलें कि बारिश के पानी को महफूज करने के लिए कुछ कुएँ भी मस्जिद अक्सा में बनाए गए हैं जिनकी तादाद 26 है। इनमें से 9 कुब्बतुस सखरा के इर्द गिर्द और दीगर मस्जिद अक्सा के सेहन में मौजूद हैं और हर कुएं का अलग अलग नाम है जिससे इसकी पहचान होती है। इसके अलावा मस्जिद अक्सा में दरसगाहें भी मौजूद हैं। चूँकि मस्जिद अक्सा में मुस्तकिल इल्मी हल्के लगा करते थे, इसलिए मुख्तलिफ उलमा ने वहाँ कुछ दरसगाह तर्ज की मखसूस नशिस्तें बनवा दी थीं ताकि तलबा वहाँ बैठकर इल्म हासिल करें। ऐसी जगह तकरीबन 30 के करीब हैं जिनमें से बाज़ ममलूकी ज़माने में और बाज़ खिलाफत उस्मानिया के दौर में बनाए गए हैं। दोस्तों, बात की जाए मिंबर बुरहानुद्दीन की तो ये मिंबर सबसे मशहूर और अपनी साख्त के लिहाज से एक यादगार तोहफ़ा है। गर्मियों के मौसम में दरस व तदरीस और मुहाज़रात के लिए इसी को इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये मस्जिद अक्सा की इमारत के हवाले से एक मुख्तसर सा तारुफ था जो आपने मुलाहिज़ा किया। याद रखें, ये सब कुछ मुसलमानों का विरसा और उनकी शनाख्त है जिसे इसराइल के यहूदी छीनना चाहते हैं और अभी तक वो अपनी साजिशों और आलमी कुफरिया क़ुव्वतों की पुष्टपनाही की वजह से यहाँ खूब गंद भी फैला रहे हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि उम्मत मुसलमा में इस हवाले से मौसर बेदारी पैदा की जाए ताकि ये मुक़द्दस मकामात बदखसलत यहूदियों के वजूद से पाक हों और यहाँ एक अल्लाह की इबादत करने वालों का मुकम्मल तसर्रुफ़ हो। दोस्तों, बैतुल मुक़द्दस और फ़लस्तीन के जो मौजूदा हालात हैं वो आपके सामने हैं कि इस वक्त गज़ा और इसराइल में जंग के हालात हैं। ये जंग दरअसल मस्जिद अक्सा ही की जंग है। ये इस सरजमीन की जंग है जो मुसलमानों के लिए एक मुक़द्दस सरजमीन है। यहूदी इस सरजमीन पर ज़बरदस्ती काबिज़ हैं और इस पर मुकम्मल तौर पर काबिज़ होना चाहते हैं ताकि वो मस्जिद अक्सा को शहीद कर सकें और इसकी जगह हैकल सुलेमानी तामीर कर सकें। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि फ़लस्तीनी मुसलमान तकरीबन 1 सदी से तकलीफ़ और आजमाइश की चक्की में पिस रहे हैं और ये दुनिया की वो वाहिद कौम है जो खुद अपने ही इलाके और अपने ही वतन में मुहाजिरों की सी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। लेकिन यह भी सच है कि दुनिया भर के मुसलमानों के दिल अहले फ़लस्तीन के साथ धड़कते हैं और वो किसी भी सूरत इसराइल का गासिबाना कब्ज़ा तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। फ़लस्तीन का गम उम्मत मुसलमा का मुश्तरका गम है और अहले फ़लस्तीन का दर्द भी साझा है और ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि बैतुल मुक़द्दस का मसला फ़कत अहले फ़लस्तीन का मसला नहीं बल्कि पूरी मिल्लत इस्लामिया का मसला है। लिहाजा ज़रूरत है कि हम अपनी नस्लों को बैतुल मुक़द्दस की तारीख़ से वाकिफ़ करवाएं
تاکہ ہماری نسلیں بیت المقدس کی حفاظت اور آزادی کے لیے ہمیشہ تیار رہیں۔ دوستو، یاد رہے کہ القدس فلسطین کا شہر اور دارالحکومت ہے۔ یہ یہودیوں، مسیحیوں اور مسلمانوں تینوں کے نزدیک مقدس ہے۔ یہاں مسلمانوں کا قبلہ اول مسجد اقصی اور گنبد صخرہ واقع ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مکہ مکرمہ سے بیت المقدس کا فاصلہ تقریباً 1300 کلومیٹر ہے۔ بیت اللحم اور الخلیل اس کے جنوب میں اور رام اللہ شمال میں واقع ہے۔ القدس کو یورپی زبانوں میں یروشلم کہتے ہیں۔ القدس پہاڑیوں پر آباد ہے اور انہی میں سے ایک پہاڑی کا نام کوہ سیون ہے، جس پر مسجد اقصی اور گنبد صخرہ واقع ہے۔ آئیے آپ کو بیت المقدس مسجد اقصی کی مختصر تاریخ بتاتے ہیں۔ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کی تاریخ سے واقف ہو۔ دوستو، تاریخی روایات بتاتی ہیں کہ مسجد اقصی کی بنیاد مکہ مکرمہ کی بنیاد ڈالنے کے 40 سال بعد حضرت سیدنا آدم علیہ السلام یا ان کی اولاد میں سے کسی نے ڈالی۔ پھر اس کی تعمیر حضرت سیدنا سام بن نوح علیہ السلام نے کی۔ عرصہ دراز کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے بیت المقدس کی بنیاد اس مقام پر رکھی جہاں حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا خیمہ نصب کیا گیا تھا۔ اس عمارت کے پورا ہونے سے قبل حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام کی وفات کا وقت آ گیا تو آپ نے اپنے فرزند حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کو اس کی تکمیل کی وصیت فرمائی۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کی ایک جماعت کے ساتھ مسجد اقصی کو تعمیر کیا۔ یاد رہے کہ بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ اول ہجرت کے بعد 16 سے 17 ماہ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت المقدس کی جانب رخ کر کے ہی نماز ادا کرتے تھے۔ پھر تحویل قبلہ کا حکم آنے کے بعد مسلمانوں کا قبلہ خانہ کعبہ ہو گیا۔ مسلمانوں کے نزدیک مسجد حرام اور مسجد نبوی کے بعد تیسرا مقدس ترین مقام مسجد اقصی ہے۔ مقامی مسلمان اسے المسجد الاقصی یا حرم کرسی شریف کہتے ہیں۔ یہ مشرقی یروشلم میں واقع ہے جس پر اسرائیل کا قبضہ ہے۔ یہ یروشلم کی سب سے بڑی مسجد ہے جس میں 5000 نمازیوں کی گنجائش ہے، جبکہ مسجد کے صحن میں بھی ہزاروں افراد نماز ادا کر سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج کے دوران مسجد حرام سے یہاں پہنچے تھے اور بیت المقدس میں تمام انبیاء کی نماز کی امامت کرنے کے بعد براق کے ذریعے 7 آسمانوں کے سفر پر روانہ ہوئے، جس کے بارے میں ہم آپ کو تفصیلاً پہلے بتا چکے ہیں۔ دوستو، قرآن مجید کی سورہ الاسراء میں اللہ تعالیٰ نے اس مسجد کا ذکر ان الفاظ میں کیا ہے: پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گئی، جس کے آس پاس ہم نے برکت دے رکھی ہے، اس لیے کہ ہم اسے اپنی قدرت کے بعض نمونے دکھائیں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہی خوب سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ حدیث کے مطابق دنیا میں صرف 3 مسجدوں کی جانب سفر کرنا باعث برکت ہے، جن میں مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصی شامل ہیں۔ دوستو، آئیے آپ کو اس مقام اور مسجد کی تاریخ بتاتے ہیں۔ یاد رہے کہ بیت المقدس انبیاء علیہ السلام کی سرزمین فلسطین میں واقع ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوئی تو اس وقت اس پر سلطنت روم کے عیسائیوں کا قبضہ تھا اور سلطنت روم اس وقت بہت طاقتور تھا، لیکن اسی وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیت المقدس کی آزادی کی خوشخبری سنائی اور اس کو قیامت کی نشانیوں میں سے قرار دیا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت 16 ہجری بمطابق سن 236 عیسوی میں بیت المقدس کو یہود و نصارہ کے ہاتھوں آزاد کرایا تھا۔ اس دور میں بہت سے صحابہ نے تبلیغ اسلام اور اشاعت دین کی خاطر بیت المقدس میں اقامت اختیار کی۔ سن 66 ہجری اور 86 ہجری کے درمیان خلیفہ عبد الملک بن مروان نے مسجد اقصی کی تعمیر شروع کرائی اور سن 86 ہجری اور 96 ہجری کے درمیان ان کے صاحبزادے خلیفہ ولید بن عبد الملک نے اس کی تعمیر مکمل کی اور اس کی تزئین و آرائش کی۔ عباسی خلیفہ ابو جعفر منصور نے بھی اس مسجد کی مرمت کروائی۔ بیت المقدس کی یہ مقدس سرزمین تقریباً عباسی دور تک مسلمانوں کے ماتحت رہی۔ پھر جیسے جیسے ان میں آپسی اختلاف و انتشار، خانہ جنگی، سیاسی فتنوں اور باطنی تحریکوں کی وجہ سے عباسی حکومت کمزور پڑنے لگی تو گھات میں بیٹھے ہوئے صلیبیوں کو موقع مل گیا اور ادھر فاطمی حکومت نے بھی اپنی حکومت کی مضبوطی اور استحکام اور شام سے سلجوکیوں کے خاتمے کے لیے ان صلیبیوں سے مدد طلب کی اور انہیں کئی طرح کی سہولتیں فراہم کر دیں اور بیت المقدس میں آنے جانے کی اجازت دے دی۔ بالآخر ان تمام باتوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے صلیبیوں نے بغاوت کر دی اور اپنے فاطمی خلفاء کے ساتھ غداری اور دھوکہ کیا اور القدس پر قبضہ کے لیے اپنی فوج کو تیار کیا اور پھر 70,000 سے زائد مسلمانوں کو شہید کرتے ہوئے بالآخر 492 ہجری بمطابق 1099 کو صلیبیوں نے بیت المقدس کو مسلمانوں سے چھین لیا اور یروشلم پر اپنی مسیحی حکومت قائم کر دی۔ پہلی صلیبی جنگ کے بعد جب عیسائیوں کا بیت المقدس پر قبضہ ہو گیا تو انہوں نے مسجد اقصی میں بہت رد و بدل کیا۔ انہوں نے مسجد میں رہنے کے لیے کئی کمرے بنا لیے اور اس کا نام معبد سلیمان رکھا، نیز متعدد دیگر عمارتوں کا اضافہ کیا جو بطور جائے ضرورت اور اناج کی کوٹھیوں کے استعمال ہوتی تھی۔ انہوں نے مسجد کے اندر اور مسجد کے ساتھ ساتھ گرجا بھی بنا لیا۔
پھر اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے قبلہ اول کی آزادی کے لیے تقریباً 16 جنگیں لڑیں اور بالآخر 538 ہجری بمطابق سن 1187 میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے پہم مارکہ آرائیوں کے بعد بیت المقدس کو صلیبیوں سے آزاد کروا لیا اور مسجد اقصی کو عیسائیوں کے تمام نشانات سے پاک کیا اور محراب اور مسجد کو دوبارہ تعمیر کیا۔ اس طرح 88 سال بعد بیت المقدس دوبارہ مسلمانوں کے بازیابی میں آ گیا اور ارض مقدسہ سے عیسائی حکومت کا صفایا ہو گیا۔ اس طرح ارض مقدسہ پر تقریباً 761 برس مسلسل مسلمانوں کی سلطنت رہی۔ پھر پہلی جنگ عظیم دسمبر 1917 کے دوران میں انگریزوں نے بیت المقدس اور فلسطین پر قبضہ کر کے یہودیوں کو آباد ہونے کی عام اجازت دے دی۔ یہود و نصارہ کی سازش کے تحت نومبر 1947 میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے دھاندلی سے کام لیتے ہوئے فلسطین عربوں اور یہودیوں میں تقسیم کر دیا، یہاں تک کہ 14 مئی 1948 میں امریکہ، برطانیہ اور فرانس کی سازشوں سے ارض فلسطین کے خطے میں صیونی سلطنت قائم کی گئی۔ اور جب 1948 کو یہودیوں نے اسرائیل کے قیام کا اعلان کر دیا تو پہلی عرب اسرائیل جنگ چھڑ گئی۔ اس جنگ کے نتیجے میں اسرائیلی فلسطین کے 78% رقبے پر قابض ہو گئے، تاہم مشرقی یروشلم یعنی بیت المقدس اور غرب اردن کے علاقے اردن کے قبضے میں آ گئے۔ پھر تیسری عرب اسرائیل جنگ جون 1967 میں اسرائیلیوں نے بقیہ فلسطین اور بیت المقدس پر بھی تسلط جما لیا اور اس طرح سن 1967 سے بیت المقدس پر یہودیوں نے قبضہ کر لیا اور اب پوری طرح ان کے قبضے میں ہے۔ دوستو، اسلام اور ملت اسلامیہ کے خلاف یہودیوں کی دشمنی تاریخ کا ایک مستقل باب ہے۔ دوستو، یہود مدینہ نے عہد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جو شورشیں اور سازشیں کیں، ان سے تاریخ اسلام کا ہر طالب علم آگاہ ہے۔ گزشتہ 14 صدیوں سے یہود نے مسلمانوں کے خلاف بالخصوص اور دیگر انسانیت کے خلاف بالعموم معادانہ رویہ اپنا رکھا ہے۔ دوستو، 20ویں صدی کے حادثات و سانحات میں سب سے بڑا سانحہ مسئلہ فلسطین ہے۔ یہود و نصارہ نے یہ مسئلہ پیدا کر کے گویا اسلام کے دل میں خنجر گھونپ رکھا ہے۔ سن 1948 میں اسرائیل کے قیام کے بعد یورپ سے آئے ہوئے غاصب یہودیوں نے ہزاروں سال سے فلسطین میں آباد فلسطینیوں کو ان کی زمینوں اور جائیدادوں سے بے دخل کر کے انہیں کیمپوں میں نہایت ابتر حالت میں زندگی بسر کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ دوستو، تاریخی روایات کے مطابق 21 اگست 1969 کو ایک آسٹریلوی یہودی ڈینس مائیکل روہان نے قبلہ اول کو آگ لگا دی، جسے مسجد اقصی 3 گھنٹے تک آگ کی لپیٹ میں رہی اور جنوب مشرقی جانب عین قبلے کی طرف کا حصہ گر پڑا۔ محراب میں موجود ممبر بھی نظر آتش ہو گیا، جسے سلطان صلاح الدین ایوبی نے فتح بیت المقدس کے بعد نصب کیا تھا۔ دراصل یہودی اس مسجد کو ہیکل سلیمانی کی جگہ تعمیر کردہ عبادت گاہ سمجھتے ہیں اور اسے گرا کر دوبارہ ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ وہ کبھی بھی بذریعہ دلیل اس کو ثابت نہیں کر سکے کہ ہیکل سلیمانی یہیں تعمیر تھا۔ گزشتہ نصف صدی سے زائد عرصے کے دوران اسرائیلی یہودیوں کی جارحانہ کارروائیوں اور جنگوں میں ہزاروں لاکھوں فلسطینی مسلمان شہید، زخمی یا بے گھر ہو چکے ہیں اور لاکھوں افراد مقبوضہ فلسطین کے اندر یا آس پاس کے ملکوں میں کیمپوں کے اندر قابل رحم حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں، بلکہ غزہ تو مکمل ایک زندان بن چکی ہے اور اقوام متحدہ اور ان کے کرتا دھرتا امریکہ اور یورپ کے ممالک یہودیوں کے سرپرست اور پشتیبان بنے ہوئے ہیں۔ دوستو، افسوس کا مقام ہے کہ بعض نام نہاد مسلم ممالک اپنی ذاتی حقیر مفادات اور اپنی چند روزہ شان و شوکت اور عارضی کرسی کی بقا کی خاطر یا تو ان دشمنان اسلام کی حمایت کر رہی ہے یا خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ لیکن یہ یہود اور ان کے حواری یاد رکھیں کہ شام جو زمانہ قدیم میں لبنان، فلسطین، اردن اور شام کی سرزمین پر مشتمل تھا، جہاں آج یہ یہود قابض ہیں، احادیث کے مطابق قرب قیامت میں وہاں اسلام کا غلبہ ہوگا اور ایمان اور اہل ایمان فتنوں کے اس دور میں زیادہ شام کے علاقوں میں ہی ہوں گے۔ فتنوں کے زمانے میں اہل اسلام کے مختلف علاقوں میں مختلف جماعتیں اور لشکر ہوں گے۔ اس دور میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شام اور اہل شام کے لشکر کو اختیار کرنے کی ترغیب دلائی، کیونکہ اس دور میں ان کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہوگی۔ یہ حضرت مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لشکر ہوگا اور آخری وقت زمانہ قرب قیامت میں خلافت اسلامیہ کا مرکز و محور ارض مقدسہ ہوگی۔ قیامت سے قبل مدینہ منورہ ویران ہو جائے گا اور بیت المقدس آباد ہوگا، تو یہ زمانہ بڑی لڑائیوں اور فتنوں کا ہوگا۔ اس کے بعد دجال کا خروج ہوگا۔ دجال شام اور عراق کے درمیان میں سے نکلے گا۔ دجال کا فتنہ اس امت کا بہت بڑا فتنہ ہے، اس سے ہر نبی نے اپنی قوم کو ڈرایا، مگر دجال مکہ، مدینہ، بیت المقدس اور کوہ طور میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی انہی علاقوں دمشق کی مشرق میں سفید مینار کے پاس سے ہوگا اور وہ دجال کو باب لد کے پاس قتل کریں گے۔
दोस्तों याद रहे कि बाब-ए-लुद फ़लस्तीन के इलाके में बैतुल मुक़द्दस के करीब है, जिस पर इसराइल गासिब ने कब्ज़ा कर रखा है। और इसी तरह फितना याजूज माजूज की हलाकत और इंतहा भी बैतुल मुक़द्दस के करीब जबलुल ख़मर के पास होगी। ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी कि जब तक यहूदियों को सफ़ाई हस्ती से मिटा ना दिया जाए। आज पूरी दुनिया से यहूदी अपने मक्तल इसराइल में जमा हो रहे हैं। क़यामत से पहले ये वक्त ज़रूर आएगा कि मुसलमान यहूदियों को चुन चुन कर कत्ल करेंगे और एक बार फिर अल्लाह ताला के हुक्म से क़यामत के करीब हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बाद एक मोमिन जमात के हाथों मुसलमानों का क़िबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस फ़तह होगा। दोस्तों बैतुल मुक़द्दस और फ़लस्तीन के मौजूदा हालात से ये बात वाज़ेह है कि वो वक्त अब करीब है, लिहाजा मुसलमानों को चाहिए कि वो क़िबला अव्वल की हिफाजत और आज़ादी के लिए हमा वक्त तैयार रहें और अपनी नस्लों को उसकी तारीख से वाकिफ़ करवाते हुए उसकी बाजियाबी के लिए तैयार रहें।